حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل علیہ السلام مقام رضا پر فائز تھے. رضا خواب دیکھا حضرت ابراہیم نے، حکم خدا بندی آیا بیٹے کو ذبح کرو. کیوں؟ اللہ دنیا کو بتانا چاہتا تھا کہ میرا خلیل اپنے بیٹے سے محبت تو کرتا ہے لیکن اپنے بیٹے سے زیادہ مجھ سے محبت کرتا ہے. یہ بتانا تھا دنیا کو. حکم آیا بیٹے کو ذبح کر، پیغمبر کا خواب وحی الہی ہوتا ہے.